پر اسرار جگہ ہے. تمہارے جیسا آدمی آئے گا ایک ہم نے سنا ہوا نا داسی شاد ہے زمین ویڈیو مزہ کرنا داسی وپٹ شو کر داسی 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 اج دن نور شو بس اور وہ تو سمے مری بیان یہ پورا علاقہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں پتہ ہے کہ پورا علاقہ یہ لکڑی ہے اور بکاتے ہیں یہ کیا ہے یہ پتھر ہے یہ دیکھو ادھر یہ گڈ ہے علاقہ ویسے ہے پورے سرار ہے پتہ چل رہا ہے اب ویڈیو بتانے چاہو کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگانا ٹچ نہیں کرنا ریکنسٹرکشن نہیں کر سکتا کوئی بھی بولتے جب بھی کوئی کام کرنا آتا ہے نا تو وہ آدھی آدھی بن کے پڑی ہوئی یعنی الاؤ نہیں کرتے بالکل بھی کسی چیز کو یہاں کا بتا دینا کوئی ہمیں تاڑ رہے ہیں جب سمجھو بات بات کھڑے ہو گئے یہاں سے کیمرامین اے دعا پڑھو ہو جائے گا تمہارا پھر دعا پڑھو گاڑی واپسی میں ہو دعا پائے گا آپ ہمارے ساتھ چلتے چلتے جائیں گے پکا بھی مانو تو شمچہ دلا لے انہیں کیوں نے کی ایک دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو ہوا بھی نہیں کچھ بھی نہیں یہ ہل رہا ہے یہ دیکھو بالکل سر بالکل بالکل دیکھ سکتے ہیں آپ وہ دیکھیں نیچے آنکھ بھی نظر آ رہی ہے وہ سراغ بھی ہوا ہے وہ دیکھیں اندر سے لگ رہا کوئی دیکھ رہا ہے ادھر آ جا اندر سے لگ رہا ہے تم سے اس سے سوچا جو او کو کھا جی مگر بھی دور مت کیوں مت ہمارا یہ لے ان کے کھانے کی جگہ ہے سمیل آ رہی ہے کوئی جل نہیں کوئی ہوا بھی ہے ہوا بھی ہے بغیر ہوا کے پورا ہل رہا ہے نہیں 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 شفیق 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 میں نے کچھ دیکھے مسلمان بادشاہ ہوتا تو بنا دیتا یار سوراخ سوراخ بنا اس میں دیکھ کے یار اس نے جلا دیا ان لوگوں نے یار کمرے میں جائیں شفیق بھائی آپ زیادہ آگے نہیں جائیں یہ شیخ شیخ زاہد کو ہم بند کیا ہوا ہے شفیق بھائی یہ لکڑی اچھی ہے یہ جو لکڑی ہے نا جلانے والی شفیق بھائی کی لکڑی بھائی کیا کر رہے تھے مسجد کا نام کیا ہے نہ معلوم
ये यहाँ का मस्जिद है। ये आ जाओ, इसमें अंदर चलते, आ जाओ ना। इस कैमरामैन की वीडियो बना, इस कैमरामैन की वीडियो बना। ये जो हमारे पास एक्सप्रेस का नुमाइंदा है बॉर्डर पर, ये है जी फहीम भाई, बॉर्डर पर हम एयरवाइज से आए हैं। देखो चलता है, ये जो मस्जिद है, ये मस्जिद है। ये नॉर्मल वाली गाड़ी नहीं है, पहियों वाली। ये मेरा ख्याल है आ चुके, ये कोई आया हुआ है, बंदा कोई आया हुआ है, कोई आया हुआ है, वो भी तहकीक करने आया है। हम आए थे कि हम भी पीछे, वो खड़ी भी हाईएस्ट खड़ी है। हां वही तो बोलो, कहां लोग रहते हैं? शुमेला हम रास्ता भूल गए, गांव को जाना। वो क्या है? लंदन लेके जाएगी। वो क्या है? इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ। ये देखें वकास भाई, जगह जगह पत्थर पत्थर गलियों से निकल के हमारे वो जगह दिखा रहे, वो मरहमत दिखा रहे। बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए। जहाँ से निकलना नामुमकिन है, मगर ये मुमकिन कर रहे हैं। जा के अंदर आ जाओ, अंदर ही है। सारे मुसलमान हो गए, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये लाल हवेली है, ये शेख रशीद की लाल हवेली। शेख रशीद अकेला बैठ के वो करता है। अजय पाए पाता सियालकोट पाकिस्तान। ये है प्रेगनेंसी है, शेख प्रेगनेंसी है। देखो अंदर ऐसे लग रहा है जैसे जैसे कोई जंग है। हमें कुछ महसूस कर रहे हैं, हम उसको महसूस कर रहे हैं। ऐसे लगे मेरे इधर से कोई गया है। वो अपना मन ऐसे करते हैं, जानवरों की आवाजें आ रही। परिंदे دل تسینګه خلق پات کی دي شهر نو ما نه دا ډېر ډینجر دی پته لګی څنګه سي لا را یې نه شهر نه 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 اس کا مطلب ہے یہ صحیح ڈینجر ہے अंदर नहीं जाओ, अंदर नहीं जाओ। जंगल वाले ने बंद किया हुआ है ना, तो नहीं जाओ। सुनने से भागी नहीं उधर से मरा इसमें से लगूली दूं गाड़ी दबा रहा
مذکور لکھا چلے اندر یہ باجی رضیہ کا گھر ہے ہم لاہور کے ایک جو شہر میں ہونا چاہیے ہم پتہ جائے واپس نہیں آنے کا یہ بڑی پرسرار جگہ ہے صحیح والی یہ دکھاؤ دور سے دور سے دور سے مجھے نہیں پرسرار کو چیک کر سکتے ہیں کچھ ہے کیا سب سے کچھ ادھر بس اس کمرے میں وہ موبائل بنی ہوئی ہے یہ بہت ڈینجر ایریا بھائی یہ والا یہ بھی دکھا سکتے ہیں ادھر دکھاؤ ذرا ادھر کچھ تھا بالکل نہ وکاس بھائی آج اگر نہ دیکھا ڈر خاموش ہو گئے ہاں نہیں واقعی ادھر بہت سائلنٹ ہو کچھ تصویر سے فیلنگ ہوتی ہے مگر اندر گھر کے اندر جا کے کیا ہوگا سب جائیں گے تو کچھ نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا چلو آ جاؤ بسم اللہ پڑھ کے جائیں کس کے گھر سب کے دل کمزور ہوتے ہیں اس جگہ پہ آگے چودھری شجاعت جلدی چلو نا وہ لٹکا ہوا ہے پکڑ لے جا تو بھی لٹک جا ساتھ پکڑ لے لٹکے ہوئے کو ہل رہے آ جاؤ ہل رہے دیکھو یہ تو بھائی ہڈیاں انسان کی یہ آ جاؤ دیکھو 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 وہ ایک دم بھاگے گا پھر ہے کسے کو چھیا ایمان کے رکھا ہوا انہوں نے میں نے دادا کی ماں لڑکی جمع چھو دی جنات جنات کی جھولے وہ دیکھے ہل رہے ہیں کچھ سایہ گیا ایک منٹ ایک منٹ ایسے نہیں اب شٹ اپ کیمرامین